Kashmir News Service presents. KNS कश्मीर न्यूज़ सर्विस आपको हर पल, हर खबर, हर समाजी सियासी खबर से बाखबर करवाता है। आज जो हमारा इंटरेक्शन प्रोग्राम है वो एक हमारे खुसूसी मेहमान है यहाँ पे, जो डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के म्यूनसिपल कमेटी के चेयरमैन मिस्टर रियाज अहमद मीर साहब है। उन्हीं से आज हम जानेंगे डिस्ट्रिक्ट कुपवारा की डेवलपमेंट के बारे में। आइए बात करते हैं मिस्टर रियाज साहब से। रियाज साहब, सबसे पहले आपका खैर मकदम है कश्मीर न्यूज़ सर्विस में। थैंक यू। रियाज साहब, आप मुझे बताइए कि आपको कितना टाइम हुआ इस चेयर पे यहाँ पे? देखिए, मुझे अभी तक 2.5 साल हो गए यहाँ पे। 2.5 साल जी। रियाज साहब, आपने 2.5 साल में कौन सा ऐसी डेवलपमेंट यहाँ पे की जो जिसके बारे में सभी लोग जानते हैं, पूरा डिस्ट्रिक्ट कुपवारा जिससे रोशनास हुआ है अभी तक? देखिए, जहाँ तक जो हमारा अभी जो 2 साल का टेन्योर रहा यहाँ पे, अगर आपने देखा होगा 2 साल में पहले एक तो हमारा हुआ 5 अगस्त जो एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 और 35A का था। तो उस साल जो अगर आपने देखा होगा कि पूरा जो हमारे यहाँ नेटवर्क बंद था, तो उस साल हमारे कुछ काम नहीं हुए। लेकिन तो लास्ट ईयर हमारा जो था उस टाइम हमारा कोविड-19 की फर्स्ट वेव आ गई, इवन इस साल भी सेकेंड वेव आ गई। तो जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ का अगर आप देखेंगे जो हमारे यहाँ वार्ड्स में है, वार्ड्स में हमने करीबन 20 से 25 लाख का हर एक वार्ड में काम किए हैं। ख़ास तौर पर उसमें जो हमारे यहाँ थे रोड्स के काम थे और प्लस जो थोड़ा बहुत ड्रेनेज का भी हमने किया। उसके बगैर हमने यहाँ पे जो हमने हुपर्स परचेज़ किए जो अभी डोर टू डोर कलेक्शन गार्बेज कर रहे हैं। उसके बगैर हमारे पास यहाँ पे मोबाइल टॉयलेट्स हमने परचेज़ किए और हमने यहाँ पे जितने भी हमारा टाउन वार्ड्स हैं या मार्केट है उसके लिए जो स्ट्रीट लाइट्स हमने परचेज़ की। उसके बगैर हमारे अभी प्रोजेक्ट्स ऑनगोइंग चल रहे हैं जिसमें हमारे अभी 6 प्रोजेक्ट्स अप्रूव भी हो गए और उसकी अप्रूवल भी गई है। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इस फाइनेंशियल ईयर में हम जो प्रोजेक्ट्स की अप्रूवल हो गई है, जिसमें हमारा एक है ब्यूटिफिकेशन ऑफ कुपवारा टाउन, तो दूसरा प्रोजेक्ट हमारा यहाँ पे है उसमें जो हमने ड्रेनेज का प्रोजेक्ट जो हुआ था जो इसी साल उसकी अप्रूवल आ गई, वो भी अभी अंडर प्रोसेस है। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इस साल जो है, क्योंकि पिछले 2 साल जो टर्माइल रहा है, चाहे वो कोविड था या एब्रोगेशन ऑफ 5 अगस्त था, उस वजह से जो काम रुक गए, जो पेस ऑफ वर्क था वो थोड़ा कम स्लो हो गया। लेकिन मैं इंशाल्लाह अभी मैं पर्सनली इसको देख रहा हूँ, हमारी जो R&B की इंजीनियरिंग विंग है उनसे हम जॉइंटली काम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इसी फाइनेंशियल ईयर में जो हमने आइडेंटिफाई वर्क्स किए हैं उसको कंप्लीट करने के लिए। साहब, आप मुझे बताइए जो आपने वहाँ पे टाउन में जो डाइवर्जन्स दिए थे उनका क्या हुआ? देखिए, अगर आप देखेंगे जब इससे पहले जब ये 5 अगस्त हुआ, क्योंकि जितने भी हमारे जो इलेक्टेड लोग थे वो या तो बंद थे या तो कहीं और छुपे थे, तो जब वो काम हुआ उस टाइम हम यहाँ नहीं थे। और उसमें क्या था कि आप देखते होंगे कि जो आर्मी की कॉन्वेज आती थी उस टाइम जो है एक जॉइंटली एक डिसीजन हुआ था, उसमें हमारे कुछ मार्केट रिप्रेजेंटेटिव्स भी थे जिन्होंने ये डिमांड करी थी कि एक डाइवर्जेंस होना चाहिए ताकि जो ट्रैफिक जाम हमें रहता है और जो प्लस जो शॉपकीपर्स है वो जो अपनी व्हीकल्स है वो पार्क कर लेते हैं साइड में। तो उस चीज़ को लेके और प्लस जो आर्मी की एक हमें रिकमेंडेशन आई थी कि आप एक काम कर लीजिए, क्योंकि हमें भी ट्रैफिक मूवमेंट में जो कॉन्वे आती है उसमें दिक्कत आती है। तो हमारे उस टाइम के DC साहब अंशुल गर्ग जी ने एक उसमें अप्रूवल दे दी थी और वो काम हुए थे, क्योंकि उस टाइम हम यहाँ पे नहीं थे। तो लेकिन उसके बाद जब हम वापस आए हमने देखा जो हमारे यहाँ शॉपकीपर से वो काफ़ी सफ़र कर रहे थे, उससे इवन मेरे पास काफ़ी डेलीगेशंस आई उसके लिए। तो फिर हमने एक जॉइंटली एक रेजोल्यूशन पास किया और उसको डिमोलिश कर दिया ताकि, और उसके बाद आज अगर आप देखेंगे लोगों को काफ़ी राहत मिली है। और जो डिसीजन हुआ था उस टाइम बनाने का वो उस टाइम थ्रू डिप्टी कमिश्नर हुआ था, उसमें हमारा कोई रोल नहीं था। लेकिन जब डिमांड आई थी उस टाइम हम भी मीटिंग में थे, उसमें ट्रेडर्स भी कुछ थे लोग और प्लस आर्मी के भी, उन्होंने भी एक उसमें एप्लीकेशन दी थी कि इसमें आप डिवाइडर्स लगाओ ताकि ट्रैफिक मूवमेंट जो कॉन्वे जाती है उसकी प्रॉब्लम नहीं। लेकिन बदकिस्मती से उससे हमें काफ़ी दिक्कत हो गई और काफ़ी लोग हमारे पास आए, लेकिन फिर हमने एक डिसीजन ले लिया, यूनानिमस डिसीजन लिया हमारी काउंसिल ने और हमने उसको डिमोलिश कर दिया। उसमें कितना उस वक्त फंड उसमें हुआ इन्वेस्टमेंट? एक्चुअल में मेरे पास डिटेल नहीं है, दैट वाज डायरेक्टली डन बाय द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन। उसमें हमारा कोई उसमें फंडिंग नहीं गई, तो आई हैव नो नॉलेज अबाउट दैट। अच्छा सर, आप मुझे बताइए, रिसेंटली एक मीडिया में रिपोर्ट आया था कुपवारा में कहीं पे भी डस्टबिन नहीं मिला, जो एक मीडिया रिपोर्ट आई थी, वो किस हद तक है? देखिए, हमारे पास अभी तक जो हमने डस्टबिन यहाँ इंस्टॉल करवाए थे, बड़े कंटेनर्स इंस्टॉल हुए थे, उसमें जो गाड़ी लगती है वो बड़ी गाड़ी होती है जो लिफ्ट करती है उन डस्टबिन्स को।
تو لیکن بدقسمتی سے کیونکہ جو ابھی یہ کووڈ سیکنڈ ویو آ گئی اس میں ہماری وہ گاڑی خراب ہو گئی تھی, وہ باہر سے ہم نے پرچیز کیا کیونکہ اس کا جو ڈسٹریبیوٹر یہاں پورے اسٹیٹ میں ہے نہیں کہیں پہ. اس میں ہمارے پاس 2-3 پارٹس کی جو ریکوائرمنٹ تھی وہ ہم نے کوشش کی یہاں لوکلی ارینج کروانے کی, لیکن وہ ارینج نہیں ہوئے. پھر ہم نے وہ گڑگاؤں میں جو ہے اس کا جو ڈیلر ہے اس کو ہم نے لکھا اور ان کے جو ہے ابھی پارٹس کی ہم نے ریلیز کی ہے. اور انشاءاللہ جو بڑے کنٹینرز ہیں جو, کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے مارکیٹ میں تو ہم بڑے کنٹینرز لگا نہیں سکتے ہیں کیونکہ ایک تو شاپ کیپرز الاؤ نہیں کرتے ہیں. اب ہم نے ٹوین ڈسٹ بنس کی جیسے وہ اسٹیل میں لگاتے ہیں, اور اس کی ہم نے ابھی ریسنٹلی جب یہ نیوز آئی تھی اس کے ترنت دوسرے دن ہی ہم نے اس کی اپروول دے دی, اور کوشش کر رہے ہیں ہم انشاءاللہ ود ان 15 to 20 days میں ہم ان کو جو ٹوین ڈسٹ بنس ہیں ہم انسٹال کر رہے ہیں وہ مارکیٹ میں. تو جہاں تک کنٹینرز کی بات ہے, اگر آپ دیکھا ہوگا کہ جہاں پہ بھی یہ بڑے کنٹینرز ہے وہاں, کیونکہ ہم نے جو ابھی پچھلے 1.5 سال پہلے ہم نے جو وہیکلز لائی تھی اس میں یہ موٹیو یہی تھا کہ جو ڈسٹ بن کا ایک یہ ہے کہ اس کو ہم سائڈ میں کر کے, چاہے وہ شاپ کیپرس ہے چاہے ہمارے یہاں انڈیویجول ہاؤس ہولڈس ہے, وہ جا کے ان کے پاس وہ گاڑی آ رہی ہے وہ اس میں ڈال کے تاکہ یہ راستے میں نہ پڑے. لیکن اب کیونکہ کنٹینرز جو بڑے ہیں جو ہم نے ابھی فی الحال بند رکھا تھا کچھ ٹائم سے پہلے کیونکہ کووڈ ویو تھا اور سب کچھ بند تھا, اس وجہ سے ہم اس پارٹ کو پرچیز نہیں کر پائے. لیکن ابھی ترنت ہم نے ان کو آرڈر دیا ہے اور انشاءاللہ جو ٹوین ڈسٹ بنس کی بات کر رہا ہوں وہ ہم ود ان 10-15 days میں انسٹال کروا دیں گے. ابھی ہمیں مارکیٹ میں کہیں پہ بھی کوئی ڈسٹ بن مل رہا ہے ابھی دیکھنے کو وہاں پہ اگر آج کی بات کریں؟ میں نے آپ کو یہی بتایا کہ جو کنٹینرز ہے وہ تو شاپ کیپرز الاؤ ہمیں نہیں کریں گے. اب اس میں جو ہے اس میں ہمیں اسٹیل کے ہم نے ٹوین ڈسٹ بنس آرڈر کروائے ہیں. تو ایک آرڈر کرنے میں تو یہ تو نہیں ہے ایسے کہ ڈپارٹمنٹ جا کے ڈائریکٹلی پرچیز کرے, اس میں بھی ایک فارمیلٹی ہے جو ایز پر پروسیجر فالو کرنا پڑتا ہے. اس میں ایک اپروول میں نے دے دی ہے جو ہمارے تک تھا. اب یہ ہے کہ اس میں جو پرچیزنگ جائے گا ٹینڈرنگ جائے گا اس میں وہ پروسیجر 10 یا 15 دن میں ہو جائے گا, اور انشاءاللہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ 15 سے 20 دن ہم ان کو انسٹال کروا دیں گے. اچھا ریاض صاحب مجھے بتائیں, یہاں پہ کہیں پہ ڈمپنگ سائٹ ہے ہی نہیں, جو ویسٹ مٹیریل گھروں سے جو نکلتا ہے ویسٹ مٹیریل جہاں سے وہ گاڑی لے کے آتے وہ پھر وہ کہاں پہ ڈمپ کرتے وہ چیز؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی اگر آپ بات کریں گے, ابھی کچھ دن پہلے ہمارے چیف سیکرٹری نے بھی اس پہ ایک ریویو میٹنگ لی جس میں ہمارے ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کے پرنسپل سیکرٹری بھی تھے, ایون ہماری جو ڈائریکٹر میم ہے وہ بھی تھی اس میں. اور اس میں جو ہے ابھی کلیئر کٹ ڈائریکشنز گئی ہے جو چاہے وہ ڈویژنل آفس میں ہے یا ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو, کہ جو پہلے سے ہی 2016 میں لینڈ آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے نوتنوسا میں, ایسے ہی باقی ڈسٹرکس میں بھی, تو وہ ترنت آپ ہینڈ اوور کر دو ان کو. دیکھو ہمارے پاس جو ابھی ان نے لینڈ دی تھی وہ دی تھی ددوان میں 10 کنالز. تو لیکن اس میں بدقسمتی سے اس میں یہ ہو گیا کہ ایک تو اس میں کورٹ کے ہمیں اسٹے آرڈر آ گیا, دوسرا اس میں پولیوشن بورڈ نے بھی اس میں ہمیں بولا کہ آپ وہاں ڈمپ نہیں کر سکتے ہو. تو ایز آف ناؤ وی ڈونٹ ہیو اینی اسپیس ٹو ڈمپ دا جو بھی یہ گاربیج نکل رہا ہے. اب ہم کوشش کر رہے ہیں جہاں بھی ڈمپ کر رہے ہیں اس کو اوپر سے فل کر رہے ہیں. تو لیکن ابھی ریسنٹلی جو 4 دن پہلے چیف سیکرٹری صاحب نے میٹنگ لی اس میں کلیئر کٹ ڈائریکشنز ان کو ملی ہے کہ آپ ان کو ہینڈ اوور لینڈ کر دیجیے. اب انشاءاللہ میں بھی امید رکھ رہا ہوں کیونکہ ہم نے ڈی سی صاحب سے بھی ابھی یہ 2 دن پہلے ڈسکشن ہوا ہے اور وہ بھی اس میں ابھی سیریس ہے. ایون انہوں نے ہم سے رپورٹ بھی مانگا, ہم نے وہ رپورٹ جو بھی فائل ہمارے پاس تھی وہ سبمٹ کر لی, اور انشاءاللہ کوشش چل رہی ہے اس میں تاکہ ہمیں ایک بار یہ لینڈ الاٹ ہو جائے تو یہ ونس فار آل ایشو ختم ہو جائے پورے ڈسٹرکٹ کے لیے. اچھا ریاض صاحب مجھے بتائیے, پچھلے کپل آف منتھس ایک ریومر ہوئی تھی کہ ریاض صاحب شاید اس ایم سی سے ریزائن کرنا جا رہے ہیں, شاید پرہیپس آپ ہی کا پوسٹ میں نے پڑھا تھا, اس کی وجہ کیا رہی تھی؟ دیکھیے میں نے ڈیسائیڈ کیا تھا میں ریزائن کروں کیونکہ میرے اپنے کچھ فیملی ایشوز تھے اور اپنا بھی میرا بزنس بھی ہے تو میرا کافی سفر ہو رہا تھا. لیکن اس کے بعد جب میں نے وہ آفیشیلی میں نے سبمٹ نہیں کیا تھا, میں نے فیس بک پہ اپنے پوسٹ پہ لگایا تھا کہ میں ابھی ریزائن کر رہا ہوں. لیکن اس کے بعد جو ہمارے یہاں میرے کاؤنسلرس تھے یا پلس جو ہمارے یہاں جو ہمارے سپورٹرس ہیں وہ کافی پریشان ہو گئے. انہوں نے مجھے فورس کیا کہ نہیں آپ یہ چیئر چھوڑ نہیں سکتے ہو, جو آپ کا ٹینیور ہے اس کو آپ کمپلیٹ کر لو, کیونکہ لوگوں کی بھی ایکسپیکٹیشن ہے ہم نے ووٹ آپ کو ڈالے تو آپ ایسے چھوڑ نہیں سکتے ہو. تو اس وجہ سے لے کے پھر میں دوبارہ سے آ گیا اور میرے خلاف اگر آپ نے سنا بھی ہوگا کہ نو کانفیڈنس موشن بھی ہوا تھا. تو اس کے بعد جب نو کانفیڈنس موشن ہو گیا تو پھر اس میں جو ہمارا فلور ٹیسٹ ہو گیا, تو فلور ٹیسٹ میں میرے جو کاؤنسلر صاحب ہیں انہوں نے دوسری بار مجھے اعتماد دیا اور میں دوبارہ سے یہاں پہ آ گیا. یہ تھے ناظرین آج ہمارے ساتھ جو اسپیشل رپورٹ تھا, ہمارے ساتھ جڑے تھے ابھی ریاض احمد میر صاحب جو ایم سی کپوارہ کے چیئرمین ہیں. آج ہم نے ان سے بات کی, ان سے گفتگو کی. بنے رہی آپ کے ان کے ساتھ, ہم ہر پل آپ کو ہر خبر سے باخبر کر دیں گے. Thanks for watching Kashmir News Service.